बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 जून बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे 2 अहम इशूज़ के हवाले से। इस्लामाबाद से बड़ा इस्तीफ़ा आ गया है और बिलाखिर इम्पोर्टेड हुकूमत और शहबाज शरीफ हुकूमत को झुकना पड़ा है और उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और उसके पीछे एक बड़ी साजिश तैयार हो रही थी और एक सज़ा याफ्ता मुजरिम को बचाने की कोशिश की जा रही थी। डेली बेसिस पर हेयरिंग करवाई जा रही थी, उसका मामला भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे जो इमरान खान की तरफ से राहदारी ज़मानत, जिसको प्रोटेक्शन बेल कहते हैं, हिफाजती ज़मानत भी कहते हैं, पेशावर हाई कोर्ट में दायर की गई है और आज ही समाअत होगी। और उसमें इमरान खान पहले जब ज़मानत दायर हुई है उस दायरगी के लिए भी ये पेशावर हाई कोर्ट आए थे और अब दोबारा जब केस पर समाअत होगी, चीफ़ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट समाअत करेंगे तो उसमें भी वो पेश होंगे, तो वो ज़मानत हो जाएगी। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बाकी रहनुमा हैं हमाद अज़हर और साबिक़ स्पीकर असद कैसर ने भी आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ज़मानत करवाई है, क्योंकि अब इन्होंने निकलना है जलसों के लिए, बाकी मामलात के लिए, और सुप्रीम कोर्ट में पेश होना है या किसी और जगह जाना है। इस वजह से ज़मानत करवाना ज़रूरी है ताकि ये जो झूठे केसेस हैं, पहले भी आप जानते हैं कि पार्लियामेंट हमला केस में जिस तरीके से दहशतगर्दी के मुकदमे बनाए गए थे उसमें इमरान खान ख़ुद पेश हुए थे, बाकायदा पेश होकर बरी हुए थे और ट्रायल हुआ था और उसमें फिर बरीयत की दरख्वास्तें देकर बरी हुए थे। तो ये जो प्रोसेस है या जो झूठे मुकदमात हैं, इनसे अपने आप को अलग करवाना होगा। ये एक लीडर के लिए बड़ा ज़रूरी होता है और वो अमल शुरू कर दिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत की तरफ से, क्योंकि आज शांगला में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने एक जलसे से ख़िताब भी करना है, तो वो इस वजह से प्रोटेक्टिव बेल करवा रहे हैं और ये रहा है कि वो इस्लामाबाद की तरफ भी मूव कर रहे हैं, जिसकी वजह से वो हिफाजती ज़मानत करवा रहे हैं। जबकि हमाद अज़हर और असद कैसर वो भी आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए और चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की अदालत में उनकी समाअत हुई और अदालत ने उनकी हिफाजती ज़मानतें मंजूर करते हुए उनको गिरफ़्तारी से रोक दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 5,000 रुपये मुचलकों के एवज़ हिफाजती ज़मानतें मंजूर की और अदालत ने केस की समाअत 2 हफ़्तों के लिए मुलतवी की है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने असद कैसर की दरख्वास्त पर सेक्रेटरी दाखिला और दीगर को नोटिस जारी किए हैं। जो इनकी तरफ से असद कैसर की तरफ से दरख्वास्त दायर की गई थी कि मुझे बताया जाए कि मेरे ख़िलाफ़ कौन कौन से मुकदमे हैं और उसकी FIR और उसकी जो दरख्वास्तें हैं वो भी दी जाएँ। अदालत ने यह भी कहा कि असद कैसर के ख़िलाफ़ मुल्क भर में कितने मुकदमात हैं उसकी तफसील भी तलब की है। जबकि अदालत ने 11 रोज़ में हमाद अज़हर को मकामी अदालत में भी पेश होने की हदायत की है। लाहौर की मकामी अदालत में पेश होने की हदायत की है हमाद अज़हर को और उनको भी गिरफ़्तार करने से, और 2 हफ़्तों की उनको भी हिफाजती ज़मानत मंजूर कर ली है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। आप जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ़ मुकदमात हैं मुख्तलिफ़ जो थानों में, और इस वजह से ये जो ज़मानत का सिलसिला है वो शुरू हो गया है और ये ज़मानतें होंगी और फिर ये मामला आगे चलेगा। दूसरी तरफ आज एक स्टेटमेंट सामने आई है और ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेनेटर और वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब की तरफ से आई है। बतौर कानून का अगर मैं तालिब इल्म बात करूं, और आज़म नज़ीर तारड़ साहब जो एक मारूफ़ कानूनदान भी हैं, तो उनको ये बात इस वजह से नहीं करनी चाहिए थी कि ये बात बड़ी अहम थी और इस पर उनकी जो राय थी वो मुस्लिम लीग नून के सेनेटर के तौर पर राय नहीं आनी चाहिए थी, बल्कि कानूनदान के तौर पर राय आनी चाहिए थी। सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पर उन्होंने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट इस तरह के मामलात में डायरेक्शन नहीं दे सकती या इन्वॉल्व नहीं हो सकती। ये एग्जेक्टिव का मामला है कि वो चाहे किसी को एहतजाज की इजाज़त दे या ना दे। एक बात तो ज़रूर है कि अगर आप देखते हैं मरीम नवाज़ के कल के बयानात से जो सुप्रीम कोर्ट के हवाले से, और मुसलसल जस्टिस याहिया अफरीदी साहब का जो फ़ैसला है PTI लॉन्ग मार्च हुक्म अदूली केस में, उसको ये प्रमोट कर रहे हैं। अब मैं एक बात आपको बताता चलूँ, मैंने आज सुबह भी इसके ऊपर एक वीलॉग की है, तफसीली आपको सारी चीज़ें बताई हैं। मैंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो 14 सफ़ात पर मुश्तमिल फ़ैसला था उसकी सारी तफसीलात आज सुबह ही आपको बता दी थी, जो इससे पहले वीलॉग किया था। तो एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि जो लोग ये कहते हैं कि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने कहा कि इमरान खान के ख़िलाफ़ जो तौहीन अदालत की कार्रवाई है वो शुरू की जाए, और जो अटारनी जनरल ऑफ पाकिस्तान की दरख्वास्त खारिज की है इमरान खान के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई की, वो नाजायज़ है, उस पर मैं उनसे सवाल करूंगा कि इमरान खान ना इस केस में फ़रीक थे, ना इमरान खान ने अपना कोई वकालतनामा दिया, ना इमरान खान ने अपनी को स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाई, ना इमरान खान ने कोई बयान हल्फी दिया,
تو یہ جو مطالبہ ہے جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا، یہ میرے مطابق بطور قانون کا طالب علم جتنا میں آئین اور قانون کو جانتا ہوں، یہ مطالبہ ہی غیر آئینی اور غیر قانونی ہے کہ آپ صرف پریزمپشن کی بنیاد پر اور ازمپشن کی بنیاد پر آپ کہیں کہ کسی کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کر دیں۔ نہ آپ کے پاس کوئی فیکٹس ہیں، نہ ایک آپ کو تقریر سنوائی ہے اٹارنی جنرل نے، اور وہ بھی سپریم کورٹ میں ایک ویڈیو چلائی گئی ہے، اس کی بنیاد پر اگر آپ کہیں کہ کافی مٹیریل ہے اور اس شخص کے خلاف آپ بات کر رہے ہیں جس کو آپ بغیر نوٹس کیے آپ چاہتے ہیں کہ ڈائریکٹ توہین عدالت کی کارروائی شروع کی جائے، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ نو ون شوڈ بی کنڈیم انہرڈ۔ یہ آئین پاکستان کا جو آئین پاکستان ہے یا جو نیچرل جسٹس کے پرنسپل ہیں، یہ اس کی خلاف ورزی ہے جو جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا فیصلہ ہے۔ دوسری طرف جو 14 صفحات پر مشتمل فیصلہ ہے پاکستان تحریک انصاف کے لانگ مارچ کے حوالے سے، اس میں ایک چیز بڑی کلیئر ہے۔ اگر پاکستان مسلم لیگ نون کے وفاقی وزیر قانون چیخ رہے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ یہ عدالتوں کا کام نہیں ہے، یہ عدالتیں اس طرح کی ڈائریکشن نہیں دے سکتی، یہ عدالتیں اس طرح کی رپورٹیں طلب نہیں کر سکتی، اگر وفاقی وزیر قانون یہ کہہ رہا ہے تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہی ہوا نا کہ ان کو بڑی تکلیف ہے۔ مسلم لیگ نون اس فیصلے سے ان کو پتہ ہے کہ سارا کٹا چھٹا کھل جائے گا، سیکوینس دیکھنا ہے، اور جو سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے کہا گیا کہ جو آپ نے تشدد کیا ہے، طاقت کا استعمال کیا ہے، اور جو آپ نے وہاں پر ظلم کیا ہے، وہ ساری رپورٹ جب آ جائے گی تو اس کے بعد اس حکومت کو پتہ ہے کہ کیا شہباز شریف جائیں گے یا رانا ثناءاللہ جائیں گے۔ پھر مسلسل رانا ثناءاللہ دھمکیاں دیتے رہے، پھر مریم نواز کے بیان بھی سامنے آئیں گے جو دوران لانگ مارچ جو پرووکیشن کرتے رہے، جو انسٹیگیٹ کرتے رہے۔ یہ بار بار دیکھو، پرووک کرنا کسے کہتے ہیں؟ کہ جب کوئی بندہ کسی کو ترغیب دلائے اور اس کو جان بوجھ کے اس کو غصہ دلائے یا اس کو جذباتی کرے تو وہ کہتے ہیں یہ پرووک کیا۔ جب کوئی پرووک کر کے کسی سے کوئی اوفینس کرواتا ہے تو اس میں ہمارے لاء نے الگ سے جو سیکیورٹی دی ہے، تحفظ دیا ہے کہ کیونکہ پرووک کیا گیا ہے۔ جب مریم نواز ٹویٹر پر بیٹھ کر وزیر اعظم بن کر وہاں پرووک کر رہی تھیں، رانا ثناءاللہ دھمکیاں دے رہے تھے، یہ معاملہ سارا کھلے گا، اور بار بار عدالت نے کہا ہے کہ ان لوگوں کے خلاف کارروائی ہوگی اف اینی بار بار 14 صفحات پر جو مشتمل فیصلہ اس میں عدالت لفظ استعمال کرتی رہی تھی اف اینی، مطلب کہ اگر کسی نے کنٹمپٹ کی ہے، اگر کسی نے اختیارات کا ناجائز فائدہ اٹھایا ہے، یا کسی نے مس یوز آف اتھارٹی کی ہے، یا جس نے آئین اور قانون اور سپریم کورٹ کے فیصلے کی دھجیاں اڑائی ہیں، اس کے خلاف کارروائی ہوگی۔ اور یہ سارا معاملہ یہ شہباز شریف اور میں اگلی بات مریم نواز کا، کیونکہ مریم نواز نے پرووک کیا، اور یہ سارے لوگ اس میں آئیں گے اور ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ دوسری طرف جو آج اسلام آباد ہائی کورٹ سے ایک بڑا استعفیٰ، اسلام آباد ہائی کورٹ نے، آپ جانتے ہیں کہ حنیف عباسی کو بطور جو معاون خصوصی تھا اس پر سٹے آرڈر جاری کر دیا تھا۔ سٹے آرڈر یہ شیخ رشید کی درخواست تھی، شیخ رشید کو بیسیکلی آج اس کی جیت ہوئی ہے۔ شیخ رشید نے یہ درخواست دائر کی اور اس کے اوپر یہ سارا معاملہ ہوا، اور آپ جانتے ہیں کہ یہ لٹکاتے رہے، اور کابینہ ڈویژن نے کہا اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ ہم نے سمری بھجوا دی ہے وزیر اعظم کو، اور ابھی تک وزیر اعظم نے اس پر دستخط نہیں کیے، جس پر عدالت نے کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ وزیر اعظم اس پر نہیں کرنا چاہتے، اور 3 جون کے لیے عدالت نے ان کو آخری وارننگ دی تھی۔ انہوں نے کیا کیا کہ راولپنڈی کا جو لاہور ہائی کورٹ کا راولپنڈی بینچ ہے، وہاں پر جسٹس سردار احمد نعیم صاحب ہیں، جو آپ جانتے ہیں کہ جب نواز شریف کو بیرون ملک بھیجا گیا تھا تو علی باقر نجفی صاحب کے ساتھ جو بینچ میں دوسرے آنریبل جج تھے وہ جسٹس سردار احمد نعیم صاحب تھے۔ جسٹس سردار احمد نعیم صاحب اس وقت راولپنڈی بینچ میں ہیں، اور اس جو ہے اپنا حنیف عباسی ایفیڈرین کیس میں سزا یافتہ، اس نے اپنی اپیل فکس کروا لی تھی، سزا پہلے سسپینڈ ہوئی تھی، اب اپیل فکس کروا لی، اور ڈیلی روزانہ کی بنیادوں پر سماعت شروع ہو گئی۔ اور جو اس میں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر ہیں احسن بھون صاحب، وہ بطور وکیل پیش ہوئے، اور بہت زیادہ چیم گوئیاں شروع ہو گئیں، اور یہ باتیں میڈیا پر، سوشل میڈیا پر آنا شروع ہو گئیں کہ احسن بھون صاحب نے ٹھیکہ لے لیا ہے
حنیف عباسی کے ساتھ کہ میں آپ کو بری کروا دوں گا، آئین اور قانون کے مطابق بری کروا دوں گا، اور روزانہ کی بنیادوں پر سماعتیں ہو رہی تھیں، اور اچانک حنیف عباسی نے آج استعفیٰ دے دیا ہے۔ یہ جو اچانک استعفیٰ دے دیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے خلاف کیونکہ کیس بڑا مضبوط تھا، 2012 میں کیس دائر ہوا اور پھر ان کو سزا ہوئی تھی عمر قید کی، اور عمر قید کی سزا اس طرح روزانہ کی بنیادوں پر، کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان دیکھ رہا ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان نے تمام حکومتی شخصیات کے خلاف کیسز کو دیکھ رہا ہے، اس وجہ سے جب ان کا معاملہ حل نہیں ہوا اور ان کو یہ لگا کہ ان کی جو بریت ہے وہ اتنی آسان نہیں ہے اور معاملات کسی اور طرف چلے جائیں گے، اس وجہ سے جو حنیف عباسی ہیں انہوں نے آج استعفیٰ پیش کر دیا وزیر اعظم کو، اور وزیر اعظم آفس کی طرف سے تصدیق کر دی گئی ہے کہ معاون خصوصی سے استعفیٰ دے دیا اس عہدے سے حنیف عباسی نے۔ یہ بہت بڑی جیت ہے، یہ قانون کا کھلواڑ کرنے جا رہے تھے، یہ قانون کا مذاق اڑانے جا رہے تھے، یہ آئین کی دھجیاں اڑانے جا رہے تھے، یہ اور وزیر اعظم اسلام آباد ہائی کورٹ کی کنٹمپٹ کرنے جا رہے تھے، اس وجہ سے پھر قربانی کا بکرا بنایا، اور بجائے اس کے کہ وزیر اعظم ان کو عہدے سے ہٹاتے، انہوں نے پہلے کوشش کی مینج کرنے کی، احسن بھون صاحب کو اس میں انوالو کیا، سارے معاملات کیے، لیکن جب دال نہیں گلی تو اس کے بعد پھر انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے، اور یہ استعفیٰ اس وجہ سے دیا گیا ہے کہ ان کے پاس کچھ اور تھا نہیں کہنے کو یا عدالت کو سیٹسفائی کرنے کو۔ تو یہ بہت بڑی شکست ہے، اور یہ امپورٹڈ حکومت کو بہت بڑا جھٹکا ہے کہ ان کے لوگوں کے استعفے آنا شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ انہوں نے غیر آئینی کام کیے ہیں، اور ابھی جو سپریم کورٹ میں معاملہ کھلے گا وہ الگ ہوگا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔